کیا جائے. لوگوں کا خیال یہ ہے کہ نکاح خطبہ نکاح کو کہتے ہیں, حالانکہ نکاح اصل شادی کو کہتے ہیں. اصل شادی کو نکاح کہتے ہیں, اپنی بیوی کی ملاقات کو نکاح کہتے ہیں. دو شرمگاہوں کا ملنے کو مولانا صاحب عجیب بات سمجھتے تھے, امت کو مخلوق کو خالق سے جوڑنے پر مال خرچ نہیں کرتے, دو شرمگاہوں کے جوڑنے پر مال خرچ کرتے ہیں. مخلوق کو خالق سے جوڑنے پر مال خرچ نہیں کرتے بلکہ دو شرمگاہوں کے ملنے پر مال خرچ کرتے ہیں. دیکھو تو اسے, حالانکہ نکاح کا خلاصہ تو یہی ہے نا, یہ خون سے مشتق ہے. دو شرمگاہوں کے ملنے کو نکاح کہتے ہیں, اس پر لوگ مال خرچ کرتے ہیں. حالانکہ یہ کتنا گھٹیا کام تھا اور یہ کتنا اچھا کام تھا کہ اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑنے کے لیے سارے عالم میں پھرتے سے مال خرچ کرتے ہیں.